بارے جس کی تسکی سے روتے ہوئے ہس پارے جس کی تسکی سے روتے ہوئے ہس پارے اس تبسم کی عادت پہلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام شمع بزم غایت پہلا کو سلام اور دالدی قلب میں عظمت مصطفیٰ جالدی قلب میں عظمت مصطفیٰ عظمت مصطفیٰ عظمت مصطفیٰ جالدی قلب میں عظمت مصطفیٰ جالدی قلب میں عظمت مصطفیٰ شہید کربلا پر سلسلہ نوشا ہی پر مک پر یہ یاد بھی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ یا آل و صحاب رسول یا الہی واسطہ سیدہ زہرا بتول اور یہ سلام عادلانہ ہو قبول. ایک مرتبہ سورہ فاتحہ تین بار سورہ اخلاص پڑھ کر قبلہ مفتی صاحب کے ملک کیجیے. جو کچھ بھی پڑا ہے ہم قبلہ مفتی صاحب کے ملک کر. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم صلاة دائمة بدوام ملك الله تعالى صلاة كاملة تؤدي بها عبدنا حقه العظيم صلاة تطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا رب كريم ہم سب کا قرآن مجید فرقان حمید کا صلاۃ التراویح کے اندر ختم کرنا اپنی بارگاہ میں مقبول اور منظور فرما. کمی کوتاہی غلطی اور تقصیر کو معاف فرما. جو درست اور صحیح پڑھا گیا ہے ہم اس کا ثواب سب مل کر ہدیۃً تحفۃً عقیدۃً اپنے پیارے آقا و مولا علیہ الصلاۃ والسلام کی مبارک بارگاہ کے اندر پیش کرتے ہیں. قبول اور منظور فرما. جناب کا صدقہ اور وسیلہ جمیع انبیاء و مرسلین حضور کے آل و اصحاب اس امت کے تمام علماء اولیاء صوفیاء صدیقین صالحین تمام سلاسل کے بزرگ جناب سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والے تمام مسلمانوں کی روح کو ارسال کرتے ہیں. قبول فرما. ہمارے ددیال ننیال سسرال ہمارے خاندان اعزہ اقربا میں سے جو بھی ایمان کے ساتھ فوت ہو چکے ہیں ان کی روحوں کو ارسال کرتے ہیں. قبول فرما. اس مسجد کے جتنے بھی نمازی فوت ہو چکے ہیں ان کی روحوں کو ارسال کرتے ہیں. قبول فرما. اس وقت مسجد کے اندر جتنے بھی موجود ہیں نمازی بزرگ نوجوان اور بچے ان کے جاننے والے ان کے خاندان سے جو بھی فوت ہو چکے ہیں ان کی روحوں کو ارسال کرتے ہیں. قبول فرما. یا رب کریم قرآن مجید فرقان حمید کی برکتیں آج کی رات ہم سب کے اوپر نازل فرما.
ہم سب کو قرآن کریم کے قریب فرما، قرآن کی محبت ہمارے دلوں کے اندر پیدا فرما، ہماری آل اولاد کے دلوں کے اندر پیدا فرما، قرآن کا صدقہ آج کی رات ہم سب کی بخشش فرما، ہم سب کی مغفرت فرما، ہم سب کا شمار توبہ کرنے والوں کے اندر فرما، ہم سب کا شمار نیک اور تقوی اور پرہیزگاری والے لوگوں کے اندر فرما، ہم سب کو صراط مستقیم کے اوپر چلا، صراط مستقیم کے اوپر قائم اور دائم فرما، ہم سب کا خاتمہ توبہ کے ساتھ فرما، ہم سب کو حسن الخاتمہ عطا فرما، قرآن کریم کا صدقہ یا رب کریم ہمارے بزرگوں کی، نوجوانوں بچوں کی خیر فرما، ہماری ماؤں اور بہنوں کی خیر فرما، جتنے بھی احباب اور ساتھی یہاں پر موجود ہیں، جو ہیلیفیکس سے یاسین صاحب تشریف لے کے آئے ہیں، شراز بھائی، ہمارے جو یہاں کے ساتھی جتنے بھی ہیں، بشارت بھائی، عاصم بھائی اور بقیہ جتنے بھی ساتھی، جتنے بھی آئمہ اور مساجد کے ہیں، مولانا حافظ القاری بلال صاحب، قبلہ شاہ صاحب، یا رب کریم سب کو رحمتیں برکتیں نصیب فرما، قبلہ شاہ صاحب یا رب العالمین ان کی درازی عمر فرما، پیر صاحب کے یا رب کریم درازی عمر فرما، ان کی عمر کے اندر خیر اور برکت کو نازل فرما، جناب سید تبسم شاہ صاحب یا رب کریم ان کو رحمتیں برکتیں نصیب فرما، دین کی جتنی بھی ان کی خدمات ہیں، مسائل جمیلہ ہیں، ان کو قبول و منظور فرما، یا رب کریم ہماری حاجات کو پورا فرما، ہمارے نیک مقاصد کو پورا فرما، اپنے محبوب کی امت کی یا رب کریم غائبانہ مدد فرما، بالخصوص اہل فلسطین کی مدد فرما، اہل مسجد اقصی کی مدد فرما، اہل فلسطین کی مدد فرما، یا رب کریم اہل مسجد اقصی کی مدد فرما، جو مسجد اقصی کی حفاظت کے لیے دن رات کھڑے ہیں، یا رب کریم ان کے اوپر اپنی خاص عنایت کا نزول فرما، اپنی خاص مدد ان کے شامل حال فرما، مسجد اقصی کی پاک زمین کو یہود کے ناپاک پاؤں سے پاک فرما، اس ساری زمین کو یا رب کریم کفار کے پاؤں سے پاک فرما، اس سر زمین کو ہماری آنکھوں کے سامنے آزاد فرما، اہل کشمیر کے مسلمانوں کی خیر فرما، ہندوستان کے مسلمانوں کی مدد فرما، پاکستان، افغانستان، شام، یمن اور فلسطین جتنے بھی مسلمان دنیا کے اندر ہیں، سب کی مدد فرما، یا رب کریم ہماری نسلیں جو اس دیار غیر کے اندر موجود ہیں، ان کے دین اور ایمان کی حفاظت فرما، ہم سب کا یا رب العالمین تعلق مسجد کے ساتھ مضبوط فرما، مسجد میں نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرما، تلاوت قرآن کی توفیق عطا فرما، کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات شریفہ پر صبح و شام درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرما، صدقہ حضور کے آل و اصحاب کا، یا رب کریم ہم سب کی دنیا کو خیر فرما، قبر کو بالخیر فرما، آخرت کو بالخیر فرما، کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت کبری نصیب فرما، حضور کے مبارک ہاتھوں سے جام کوثر پینا نصیب فرما، قل صراط کے اوپر ہم سب کو ثبات قدمی نصیب فرما، اپنی جنت کا دروازہ ہم سب کے لیے کشادہ فرما، یا رب کریم جنت الفردوس میں ہم سب کو اپنے محبوب کے قدموں میں جمع فرما، جتنی بھی ہم نے دعائیں کی ہیں ان کو قبول فرما، جو دعائیں نہیں کر سکے ہمارے حق کے اندر بہتر تھی، ان کو بھی قبول اور منظور فرما، یا رب کریم ہمارے والدین کی خیر فرما، ہمارے والدین کی خیر فرما، ہمارے والدین کی خیر فرما، جن کے والدین فوت ہو گئے ہیں، یا رب ان کی قبروں کو ٹھنڈا فرما، اور جن کے والدین زندہ ہیں ان کو درازی عمر فرما، ہمارے اساتذہ اور ہمارے مشائخ کی خیر فرما، یا رب کریم ان کی جتنی بھی ہماری تربیت کے اندر محنتیں اور کاوشیں تھیں، ان کو اپنی بارگاہ اعلیٰ میں قبول فرما، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین. تشریف رکھے، ابھی جائے نا، آپ کا حصے کا انشاءاللہ تبرک آپ تک پہنچایا جائے گا، پلیز ریمین سیٹڈ، اس کے بیٹھے رہیں، آپ سے گزارش ہے جو ساتھی کام کرنے والے ایک ایک جو ان کا حصہ تقسیم کریں، یہ اٹھائیں گے، جلدی یہاں سے شروع کریں، ایک ڈبہ آگے سے، یہ اس کو آ جائیں، یہاں سے شروع کریں، ایک ایک